काबा काबतुल्ला तारीख पढ़ो, कई बार उसको भी नुकसान पहुंचाया गया। नादान काबे का तुमने बात नहीं की, मस्जिद जली तुमने बात नहीं की, किताब किसी जगह कुरान जला तुमने बात नहीं की, वली की जियारत को नुकसान उठाया तो तुम्हें अंदर वाली गलाजत बाहर निकल आई। दरअसल तू वली का दुश्मन है। مگر یہ بدعقید وچھو کپر چھ ایم مسجد بدعقیدگی کڑن کستان جاہل مولوی پنسمان مفتی ونن وول بے حیا مولوی بے شرم دبن ہے دبن ہے ولی خدائن ہگی نی پنن زیارت بچائی اس کمی آئی چھو ہٹا کرن مائی ایم کریا پر کیونکہ انسان دشمنی اولیا سکی چھو یہ دشمنی اولیا میں تو وچھ دشمنی کا تاشی من کعب کعبت اللہ مساجد مساجد اللہ کتاب کتاب اللہ بے دوہرا کعب کعبۃ اللہ کتاب کتاب اللہ مساجد ولی کتاب کتاب اللہ اب آگے بڑھو مسجد کا دس آج تک یم کیا مسجد مساجد اللہ کی مسجدیں ہیں آگے بڑھو کعبہ کعبۃ اللہ تاریخ پڑھو کئی بار اس کو بھی نقصان پہنچایا گیا نادان کعبے کا تم نے بات نہیں کی مسجد جلی تم نے بات نہیں کی کتاب کسی جگہ قرآن جلا تم نے بات نہیں کی ولی کی زیارت کو نقصان اٹھایا تو تمہیں اندر والی غلاظت باہر نکال آئی دراصل تو ولی کا دشمن ہے بابا نصیب الدین کا دامن لہذا حکمت لائستان سسٹم زیارت دس مسجد کتاب اللہ دو کعبۃ اللہ افضال نہ یزیدی دور اس میں لیکن تم مطلب گو نہ شکو خدا اس اعتراض کرے چتو کوئی نہ بچاؤ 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 ایشوانن پانی کین الزامی سوال کر الزامی او الزامی سوال چھ نی اونتی تل دوت کعبۃ تی تل سے بھی من خدا اس تو نہ کعبۃ بچاؤ نہیں بدبخت دراصل چھ نی چھ پتہ چوشک ولی اس کرن دشمنی چھ خدا اس دشمنی چوشک نبی اس کرن بیا بھی چھ خدا اس بیا مگر سمجھ نہیں چاہیے بن کے کیا یہ نبی اسی نے بیاد بھی موجود چھ جب خدا نے سمجھ ہی ختم کر دبن ایک دو دبن ناس تو دبن ہے نبی صاحب میں چھ میگا دبن کیا دبن خدا نے دس پانچ نماز بھی ساتھ دس نے سے دبن اگر پتہ اس میں چھ لاش تک پہنچ نہیں گھوڑے ان سے پہنچ ائی مین گھوڑے پانچ سات پتہ اس ناو چکر کریں پتہ نہیں لاش تک پہنچے مل وائی کیا یہ کیا ہے اتو کیا نام ہے میں تو اس میں نبی صاحب نے پتہ مون نہ چون مگر یہ خدا نے گھوڑے پانچ سات دس تم اس کی اس نہ پتہ میں چھ لاش تک پہنچ جن گھوڑے دی جا سوئی پہنچ ائی بخاری کی حدیث ہے سوئی دی جا گھوڑے یون میں اہم مجھے یمن چھ تک نبی اس سے دشمنی اولیاء سے دشتا مگر دشمنی من سے من یہ اخلاق اس کھن یمن چھن پئی لگا سان حمل شگسن کیمس خدا اس نے ذات